اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم لوگ دیکھیں گے کہ ڈکشنری کیسے یوز کرتے ہیں. سب سے پہلے نہیں، تھوڑا سا دیکھیں گے، 5 منٹ کے بعد انشاءاللہ شروع کریں گے. ejtal.net ejtal.net. اس کے بعد آپ یہ عربک المناک پہ کلک کریں. اچھا، اس میں ڈکشنری میں آپ ورڈ نہیں ڈال سکتے، روٹ ورڈ ڈالنا پڑے گا آپ کو. اگر آپ کو کتاب ڈھونڈنا ہے، کس میں ڈھونڈیں گے، کیسے ڈھونڈیں گے؟ یہ انگلش اور عربک دونوں ایکسپٹ کرتا ہے. اس ویب سائٹ کی خاصیت ہے کہ آپ کے ٹی بی لکھیں گے، اگر آپ اسمال کے اسمال ٹی اسمال بی، تو وہ کتبا اس کو ریکگنائز کرے گا. اگر آپ کو پا لکھنا ہے، کیپیٹل ٹی لکھیں گے آپ، ٹھیک ہے. اگر اسمال لکھنا ہے تو ہاں لکھا بھائی، شارٹ کٹ دیے ہوئے انہوں نے. اباؤٹ پیج میں جائیں گے اگر آپ، تو آپ اباؤٹ میں جائیں، نہیں کچھ نہیں ملے گا آپ کو اس سے. اچھا دیکھیں، اب یہاں پہ افسر آپ کو دکھا رہا ہے یہ کہ کیسے یوز کرنا ہے ڈکشنری کو. اگر آپ کو دا لکھنا ہے تو ڈی لکھیں اسمال ڈی، بہت اگر لکھنا ہے کیپیٹل ڈی، زا جو ہے اسمال زی، تو وہ ہے از کیپیٹل زیڈ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے، اسی لیے تو صرف آپ کو آنی چاہیے، آپ کو پتا ہونا چاہیے صرف جو ہم پڑھتے ہیں، یہی تو خاصیت ہے عربی ڈکشنری کی. اب ہمیں لیٹس سے کتبا ضربا ڈھونڈنا ہے، کیسے ڈھونڈیں گے؟ نہیں، انگلش میں کیسے ڈھونڈیں گے؟ کیپیٹل ڈی، کیپیٹل ڈی آر ڈی، انٹر. اچھا، اب آپ اسکرول ڈاؤن کریں تو آپ کو نظر آئے گا. یہاں پہ رائٹ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ضربا. اب یہ ضربا ہے، تو اب اس کا مضارع کیا ہوگا؟ انہوں نے ایک لیٹر آئی لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ آئی مطلب کہ مضارع میں جو مڈل لیٹر ہے وہ آئی ہے. ید ریبو، اس آئی کا مطلب ہوتا ہے ید ریبو. اچھا، اگر بیچ میں جیسے نصر ین شروع ہے، تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ نصرا میں یو لکھا ہوگا. I'll show you. نصرا، تو بہت ایزی بنا دی اس نے ڈکشنری کو ہمارے لیے. اب دیکھیں یہاں پہ نصرا، نصرا، اب مضارع کیسے ہوگا؟ ینصرو. یہ یو بتا رہا ہے کہ مضارع ول بی ینصرو، مڈل والا لیٹر کو آپ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد ایک بریکٹ ہے، بریکٹ اوپن، بریکٹ کلوز. اس میں جو ورڈز ہیں بریکٹ میں، وہ اس کے مصدر ہیں. نصرا ینصرو کا مصدر کیا ہے؟ ہیلپ. ہیلپ کیسے بولیں گے؟ نصر. اذا جاء نصر اللہ، when the help of اللہ comes. نصر is مصدر of نصرا. دوسرا مصدر کیا ہے؟ نصور. یضرب ینصرو، یو ہے نا، او او یضرب ینصرو یضرب. ریبو مطلب آئی آ رہا ہے بیچ میں، اگر یو آئے گا تو مطلب بیچ والا لیٹر میں بم آئے گا. ینصرو. اس کے بعد اس کے دو مصدر ہیں، نصر اور نصور. ہیلپ کو دو ورڈ بولتے ہیں، نصر اور نصور، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کا میننگ ہے ٹو ہیلپ، ٹو ایڈ، اسسٹ، علی سم ون، اگینسٹ سم ون. اچھا، اس کے بعد یہاں پہ ایک سیمی کولن آ جاتا ہے. سیمی کولن سے پہلے جو ہے وہ ایک ورڈ ہے، یعنی یہاں سے لے کے یہ ایک میننگ ہے اس کا پورا. سیمی کولن کے بعد دوسرے سیمی کولن تک یہ پورا ایک میننگ ہے، ٹو رینڈر وکٹوریس، ٹو لیٹ ٹرائمف علی سم ون اوور سم تھنگ. تو سیمی کولن سے سیمی کولن تک ایک میننگ ہے، اور یہاں سے لے کے یہاں تک ایک میننگ ہے، ٹھیک ہے. لیٹ می شو یو سم تھنگ. ضربا میں جاؤں دوبارہ، ضربا دیکھیں، ضربا ید ریبو، مصدر کیا ہے؟ بیٹنگ کیسے بولیں گے؟ ضرب، ضربن. ٹو بیٹ، ٹو اسٹرائک، ٹو ہٹ. اچھا، اب آپ کو یہ ہا نظر آ رہا ہے، یہ ہا نظر آ رہا ہے اور ایس او نظر آ رہا ہے. ایس او مطلب سم ون، ہا کے بعد ایس ٹی ایچ مطلب سم تھنگ. ہا اور ایس او اور ایس ٹی ایچ کا مطلب ہے کہ دس از دا مفعول. ضربا مطلب ہی ہٹ سم ون اور سم تھنگ.
مثال کے طور پہ ضرب زکیون، اس کے بعد یہ بریکٹ میں جو ہے یہاں پہ آپ مفعول بھی پلیس کریں گے، ضرب زکیون محمدن، ٹھیک ہے، ہٹ سم ون اور سم تھنگ، حیتن، ہی زکی ہٹ اے سنیک یا واٹ ایور، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ اسکرول ڈاؤن کریں، اسکرول ڈاؤن کرتے رہیں تو آپ کو ڈفرینٹ میننگز آئیں گے ضرب کے، چلتے رہیں. پھر آپ کو آگے جا کے سے یہاں پہ ابھی آپ کو رومن 2 نظر آ رہا ہے، رومن 2، پھر آگے رومن 3، رومن 4، یہ فارمز ہیں جو ہم نے پڑھے تھے. فارم 2 کیا ہوتا ہے زکی؟ ضربہ کا فارم 2 کیا ہوگا؟ ضربہ، ضربہ. ہاں، کسرا کا فارم 2 کیا ہوتا ہے؟ کسرا. اب مثال کے طور پہ اگر تمہیں ورڈ ضربہ ڈھونڈنا ہے ڈکشنری میں، تو کوئی ورڈ نہیں ہے ڈکشنری میں ضربہ، تو آپ کو پہلے ضربہ میں آنا پڑے گا، کیپیٹل ڈی آر اور بی سرچ کریں، پھر یہ 2 ڈھونڈیں آپ. یہ رومن 2 آپ کو نظر آ رہا ہے 2، تو آپ کو پتا چلے گا کہ ضربہ کا مطلب ہے ٹو مکس سم تھنگ، ٹو بلینڈ سم تھنگ، ٹو سو ڈسینشن، ٹو کاز ٹربل. یہ اس کے میننگ ہیں ضربہ کے، ٹھیک ہے. اب ایسا کریں، آپ پیپر نکالیں جو ہم نے پیپر نکالا ہے، پرنٹ کیا ہے سر، پرنٹ آؤٹ اٹھائیں، ایک ایک کر کے ہم لوگ پریکٹس کریں گے. پہلا ورڈ کیا ہے؟ زکی پہلا ورڈ کیا ہے؟ علامہ. کیسے ڈھونڈیں گے؟ یہاں پہ آئین کے لیے نمبر 3 یوز کرتا ہے، علامہ. لیٹس سی، یس، آ جو ہے نمبر 3. آپ نے دیکھا ہوگا عرب جب چیٹ کر رہے ہوتے ہیں آن لائن تو نمبر 3 یوز کرتے ہیں بہت زیادہ، تو نمبر 3 از ایکچولی آئین کے لیے استعمال کیا. اچھا، اب علامہ کہاں ملے گا ہمیں؟ کیپیٹل جی، کیپیٹل جی از غائن. ٹھیک، اب ہم علامہ میں آ گئے، علیمہ آ گیا. اب ہمیں یہاں پہنچنا ہے، کیا میننگ ہے علامہ کا؟ ٹو، پہلے تو 3LM آپ نے ٹائپ کر دیا انٹر، 3LM سے آپ کو یہ پیج کھل گیا. اس کے بعد آپ کو علامہ ڈھونڈنا ہے، تو نمبر 2 آپ ڈھونڈیں گے، دس از دا ون ٹو ٹیچ. اچھا، سیکنڈ کالم کیا ہے یہاں پہ؟ یعلمو، علامہ کا مضارع زکی یعلمو، ہی ٹیچز، علامہ مطلب ہی ٹاٹ، پاسٹ ٹینس. تھرڈ کالم کیا ہے؟ علم، امر کیسے بنائیں گے؟ یس، پہلا والا لیٹر ڈراپ کر دیں گے، آخری والے لیٹر کو مجزوم بنا دیں گے. تو یو علمو میں یو ڈراپ ہوا، علم. نیکسٹ کیا ہے اس کے بعد؟ مصدر کیا ہوگا اس کا؟ مصدر جو ہے اس کا بیس فارم ہے تعلیم، تفعیل، تفعیل کے پیٹرن پہ ہوگا ہمیشہ. اس کے آگے اسم الفاعل کیا ہوگا؟ معلم، ڈوئر. اس کا جو فائل ہوگا، اسم الفائل ہوگا معلم زیر کے ساتھ، اور اس کا اسم المفعول کیا ہوگا؟ معلم، معلم، معلم ٹیچر، معلم اسٹوڈنٹ. وہ سکھا رہے ہیں، لیٹس موو اہیڈ. معلم مطلب ٹیچر، معلم مطلب اسٹوڈنٹ. اسم الفاعل مطلب ڈوئر، اسم المفعول مطلب ریسیور. معلم ٹیچر، معلم اسٹوڈنٹ. آگے چلیں، اس کے آگے کیا ہے؟ لاسٹ کیا ہے؟ اسم المفعول. ٹھیک ہے، اوکے. درسا، کچھ 4-5 پریکٹس کر لیتے ہیں پھر تاکہ پریکٹس ہو جائے. یہ کرتے ہیں جو بلینک ہے نا، بلینک میں آ جائیں. قدرا ہے، اوکے. دیکھیے قدرا کیسے ڈھونڈیں گے؟ قدرا کیپیٹل کے بی آر، نہیں کیو یوز کریں گے، کیو ڈی آر، کیو ڈی آر میں آ گیا. اب کیسے ڈھونڈیں گے؟ کیو ڈی آر میں 2 میں آپ ڈھونڈیں گے، کیا میننگ ہے؟ ٹو اپوائنٹ. کیا آپ دیکھیں؟ قدرا مطلب ٹو اپوائنٹ، لکھ لیں آپ اس کو بریکٹ میں کہیں، قدرا ہی اپوائنٹڈ.
قدرہ ہی اپوائنٹڈ. مضارع کیا ہوگا اس کا؟ قدرہ. لکھیے پورا فل کریں. قدرہ یقدر مصدر تقدیر. سمجھ میں آیا تقدیر ورڈ کہاں سے آتا ہے؟ یار اس کی تو تقدیر میں لکھا ہوا تھا. قدر امر ہوگا. قدرہ یقدر قدر امر. اپوائنٹ تقدیر مطلب اپوائنٹڈ, یعنی اس کا جو ہمارے تقدیر میں لکھا ہوا ہے وہ چیز آلریڈی اپوائنٹڈ. تقدیر از دا مصدر, مقدر از دا اپوائنٹر. اسم الفاعل, اسم المفعول ہوگا مقدر. یہ تو مقدر تھا میرا. اور پھر آپ کا یہ ختم ہے. لیٹس پریکٹس اے کپل آف مور. جی نہیں, فائل تو دیکھیں اسم الفائل جو ہے ناؤن ہے, اور فائل جو ہے نا وہ جملہ فعلیہ کے اندر آتا ہے. ضرب ہو ہٹ, ضرب ذکی, وہ فائل ہے وہاں پہ. اسم الفائل جملہ اسمیہ میں بھی آ سکتا ہے. ہذا مدرس, مدرس جملہ اسمیہ ہے. اسم الفائل جملہ اسمیہ میں بھی آ سکتا ہے. فائل صرف جملہ فعلیہ میں آئے گا. فائل ٹیچر, تو ٹیچر جملہ اسمیہ میں بھی آ سکتا ہے, جملہ فعلیہ میں بھی آ سکتا ہے. فائل جو ہے صرف جملہ فعلیہ میں آئے گا. آگے چلیں, نیکسٹ ورڈ کیا ہے سر؟ بلغا. کیسے ڈھونڈیں گے؟ با ایل غا کیا ہوگا؟ کیپیٹل جی. لیٹس سی, ڈھونڈتے ہیں نا وہ ساتھ میں کر رہے ہیں. بی ایل جی اگر کیپیٹل لکھیں گے تو ہمیں بلغا آ جائے گا. اب بلغا کہاں ڈھونڈیں گے؟ فارم ٹو میں. Let's search for form number 2. یہاں ہے form number 2. اس کا میننگ ہے ٹو میک, ٹو ریچ, اٹین, ٹو ٹیک. لیٹس ٹیک دا میننگ آف ٹو کنوے. لکھیں یہ سب ٹو کنوے. ہی کنویڈ. دیکھیے بلغا کے بہت سارے میننگز ہیں. ون آف دا میننگز از ٹو کنوے, to convey, to transmit, to impart, to make, to achieve, to read, وغیرہ وغیرہ. بلغ مضارع کیا ہوگا؟ یبلغ. فعل امر کیا ہوگا؟ نہیں, یہ تو مزید تمہیں اپنی نالج چاہیے, سرف کی نالج چاہیے اس کی. ہاں بلغ یبلغ. امر کیا ہوگا؟ بلغ. اب آج وہ حدیث سمجھ میں آ گئی تھا کہ بلغ, بلغو عنی ولو آیا. بلغ کنوے. مصدر کیا ہوگا؟ مصدر تبلیغی جماعت. تبلیغ کنوے کرنا, تبلیغ. اب سب میننگ سمجھ میں آ رہے ہیں. تبلیغ, تعلیم, یہ سارے مصدر ہیں فارم ٹو کے. مبلغ دائی کو کیا کہیں گے؟ جو کنوے کرتا ہے, کنویئر. مبلغ. اور جو ریسیور ہے جو سنتا ہے, تبلیغی جماعت. تبلیغی جماعت میں جو اسپیکر ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ مبلغ. مبلغ, مبلغ. اچھا آگے چلیں, نیکسٹ. بدلا. لگی بدلا کیسے ڈھونڈیں گے؟ BDL. سمپل. بدلا مطلب ٹو چینج. ہی چینج. لکھیں بدلا فارم ٹو, ٹو چینج اور آلٹر سم تھنگ. بریکٹ مطلب مفعول بھی. بدلا یبدلو بدل تبدیل. مبدل مبدل. نہیں وہ فارم ون ہے. بدلا یبدلو ہے. فارم ٹو کا کہاں دیا ہوا ہے؟ نمبر ٹو لکھ. نہیں وہ آپ کو سرف کی نالج چاہیے, وہ نہیں بتاتے اس میں. صرف فارم ون کے لیے بتاتے ہیں آپ کو. فارم ٹو کے لیے آپ کو نالج چاہیے اپنی. دیکھیے بدلا, من بدلا دینہ فقتلوہ. یس, ہوایور لیوز اسلام کل ہم. من بدلا دینہ فقتلوہ.
Whoever changes the deen, kill him. نہیں یہ تو صحیح حدیث ہے, it's agreed upon. But دل امر ہوگا, تبدیل. ہم کہتے ہیں نا یار بڑی تبدیلیاں آ گئی دنیا میں, یہ سب تبدیل ہو گئے حالات. تبدیل کیا ہے؟ بدلا کا مصدر ہے. آج ساری کے روٹ سمجھ میں آ رہے تھے کہ تمہارے تبدیلیاں آ گئی, تبدیلیاں ہو گئی. مبدل از اے چینجر, لا مبدل لکلماتہ. یس تبدیل مصدر ہوگا, مبدل اسم الفاعل, مبدل اسم المفعول. بدل نہیں, پریکٹس کرا رہا ہوں, چاہے پکی ہو جائے. اس سے کیا ہوگا نا, انڈیپینڈنٹ ہو جاؤ گے تم. کوئی بھی بک اٹھاؤ, نہیں ایٹ لیسٹ آپ کو ایک انڈرسٹینڈنگ آئے گی. نیکسٹ ورڈ, تفہیم. دیکھیے اچھا, لیٹس ڈو اٹ دی اپوزٹ. تفہیم اگر لکھا ہوا ہے گھر پہ کر لینا جا کے, نہیں کر لو سلام میں, کوئی مشکل نہیں ہوتا. ہاں ورڈ کیا ہے؟ سلام. کیسے ڈھونڈیں گے؟ دیکھیے ایس ایل ایم انٹر. اب کیا کہاں جائیں گے؟ سلام میں فارم ٹو. سلام مطلب ٹو پرزرو, ٹو کیپ فرام انجری, ٹو پروٹیکٹ.